الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. صبح سحری کا وقت ہے مدینہ پاک میں اور اس وقت تقریباً اڑائی ہو گئے مدینہ شریف میں. حضور کا روضہ مبارکہ اور ہم جیسے نکمے و ناکارہ سرکار کے در دولت کے سامنے آج الحمدللہ ہمارا وہ ٹکٹ نکل آیا ہے. ایپ ہم ایک لوڈ کرنی پتی وہ ایپ لوڈ کر کے ہم نے وہ ٹکٹ خریدا ہے ریاض الجنہ شریف کے لیے. تو آج ہم ریاض الجنہ شریف میں جا رہے ہیں 3 بجے سے لے کر 3:30 بجے تک ریاض الجنہ شریف میں ہم نوافل ادا کر سکتے ہیں, حضور کی بارگاہ میں سلام عقیدت پیش کر سکتے ہیں. تمام دوستوں کو یہ ویڈیو بھیجنے کا مقصد اور مدعا فقط یہ ہے آپ بھی اس بابرکت ماحول میں شریک ہو جائیں اور حضور نبی رحمت تاجدار ختم نبوت وجہ تخلیق کائنات فخر آدم و بنی آدم حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے در دولت کی زیارت کر سکے. یہ میرے ساتھ میرے دو ساتھی اور ہیں, ہم 3 دوست ہیں. اللہ کریم نے اپنے حبیب کے صدقہ میں یہ سعادت بخشی ہے کہ ہم حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. ہمارے اعمال اس قابل نہیں ہیں, ہم روسیہ لوگ, لیکن سرکار نے ہمارے اوپر کرم فرمایا, اللہ کریم نے کرم فرمایا, ہم حضور کے در دولت پہ حاضر ہوئے. اللہم استرنا بسترک الجمیل. الصلاۃ والسلام علیک یا جد الحسنین وعلی آلک و اصحابک یا جد غوث الثقلین.